انفارمیشن آئیکن کے تمام معزز سامعین کو السلام علیکم۔ وراٹ کوہلی کا ریکارڈ چھن جانے پر بھارتی سیکھ پا ہو گئے۔ بھارتیوں نے قومی ٹیم کے بلے باز بابر اعظم کی کارکردگی کو آٹے میں نمک کے برابر قرار دے دیا۔ نوجوان پاکستانی بیٹس مین بابر اعظم نے 26ویں ٹی ٹوینٹی میچ میں 1000 رنز کا سنگ میل عبور کرتے ہوئے بھارتی کپتان وراٹ کوہلی کو پیچھے چھوڑ دیا۔ بابر اعظم کے اس ریکارڈ پر سوشل میڈیا پر پاکستانی اور بھارتی صارفین کے درمیان لفظی جنگ چھڑ گئی۔ پاکستانیوں نے دل کھول کر بابر اعظم کے ٹیلنٹ کو سراہا اور انہیں قومی ٹیم کی بیٹنگ کا اہم ستون قرار دے دیا۔ صارفین نے اپنے پیغامات میں بھارتی کپتان کا ریکارڈ چھن جانے کا خاص طور پر ذکر کیا۔ جواب میں بھارتی صارفین میں سے چند غیر متعصب تو بابر اعظم کی صلاحیتوں کا اعتراف کرتے رہے۔ بیشتر نے کہا کہ پاکستانی بیٹس مین کے کیریئر کا سفر تو ابھی شروع ہوا ہے۔ وراٹ کوہلی نے ون ڈے کرکٹ میں 10,000 رنز بنا رکھے ہیں، ٹیسٹ کرکٹ میں بھی ان کا کوئی ثانی نہیں۔ بابر اعظم کی کارکردگی آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ یاد رہے کہ وراٹ کوہلی کی صرف ٹی ٹوینٹی کرکٹ میں اوسط 50 سے کم ہے، بابر اعظم نے تو ون ڈے اور ٹی ٹوینٹی میچز میں تو 50 سے زائد کی اوسط سے رن بنائے ہیں، لیکن ٹیسٹ کرکٹ میں یکسر مختلف بیٹس مین نظر آتے ہیں۔ انہوں نے 9.29 کی اوسط سے 747 رنز بنائے ہیں۔ دوستو، بابر اعظم کے اس ریکارڈ پر نیچے کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں۔